जवानों, मैं तुम्हें बनी इसराइल के ज़माने के एक गुनहगार शख्स का वाक़या सुनाता हूँ। बनी इसराइल में कहत पड़ गया, बारिश नहीं बरस रही थी। काफ़ी अरसा बीत गया, बारिश नहीं आ रही, सब्ज़ा नहीं उग रहा, जानवर भूखे मर रहे हैं। लोग आए हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के पास, अर्ज़ गुज़ार हुए, ऐ अल्लाह के नबी, ऐ अल्लाह से कलाम करने वाले, आप अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह ताला रहमत की बारिश बरसाए। काफ़ी अरसा बीत गया है, रहमत की बारिश नहीं आ रही, सब्ज़ा नहीं उग रहा, हमारे जानवर भूखे मर रहे हैं। आप अल्लाह से दुआ करें ना, अल्लाह ताला रहमत की बारिश बरसाए। अल्लाह के नबी हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने सब लोगों को इकट्ठा किया। इकट्ठा करने के बाद आपने फरमाया, तुम 2-2 रकात नफल अदा करो। नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह के नबी ने दोनों हाथ उठाए, अर्ज़ की, ओ मेरे करीम रब, ओ करम करने वाले, ओ रहम करने वाले मालिक, काफ़ी अरसा बीत गया है, रहमत की बारिश नहीं आ रही। मालिक, आप बारिश को हुक्म देना, सब्ज़ा नहीं उग रहा, जानवर भूखे मर रहे हैं, लोग प्यासे मर रहे हैं। मालिक करम फरमाए, रहमत की बारिश बरसाएं। मेरे अल्लाह ने फरमाया, मूसा, बारिश एक वजह से नहीं आ रही। मालिक, कौन सी वजह है? फरमाया, बनी इसराइल में से एक गुनहगार शख्स है जो मुसलसल 40 साल से मेरी नाफरमानी करता चला आ रहा है, 40 साल से गुनाहों पे गुनाह करता चला आ रहा है। उसी बदबख्त की वजह से, उसी के गुनाहों की वजह से मैं बारिश नहीं बरसा रहा, उसी के गुनाहों की वजह से ये सारे लोग अजाब में मुब्तला हैं, रहमत की बारिश नहीं बरस रही। मूसा, अगर वो गुनहगार, बदकार, सियाकार, खताकार, 40 साल से मुसलसल मेरी नाफरमानी करने वाला शख्स खुद अपने आप को जाहिर कर दे तो मैं रहमत की बारिश बरसाऊंगा। अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तमाम लोगों को इकट्ठा किया। इकट्ठा करने के बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया, लोगो, तुम में से एक ऐसा शख्स बैठा है जो गुनहगार है, बदकार है, सियाकार है, खताकार है, बदबख्त है, 40 साल से मुसलसल अल्लाह की नाफरमानी करता चला आ रहा है। मैं उस कम बख्त को कहूँगा, ओ कम बख्त इंसान, ओ बदबख्त इंसान, जल्दी खड़ा हो जा, अपने आप को जाहिर कर दे, नहीं तो ऊपर से बारिश तो जहाँ रह गई, अजाब बरसेगा, तू भी अजाब में मारा जाएगा, हम सब अजाब में मारे जाएंगे। ओ बदबख्त इंसान, जल्दी खड़ा हो। हाय, ये गुनहगार इंसान नीचे बैठा हुआ है, इसने इधर देखा उधर देखा, कोई और खड़ा ना हुआ। इसे पक्का यकीन हो गया, जिस गुनहगार के बारे में कहा जा रहा है वो गुनहगार मैं ही हूँ। इस गुनहगार ने दिल में कहा, अगर मैं खुद को जाहिर करता हूँ तो दुनिया की नज़रों के सामने जलील और रुसवा हो जाऊंगा। लोग क्या कहेंगे? यही गुनहगार है, यही बदकार है जो 40 साल मुसलसल नाफरमानी करता चला आ रहा है। उस गुनहगार शख्स ने क्या किया? अपने चेहरे को अपनी चादर से छुपाया, इस वजह से कि मेरे आंसू दूसरे लोग ना देख सकें, दाएं बाएं वाले ना देख सकें। उसने अपने चेहरे को, अपने सर को अपनी चादर से छुपाया, दोनों हाथ उठाए, अर्ज की, ओ मेरे करीम रब, ओ मेरे रहीम रब, मैं 40 साल से तेरी नाफरमानी करता रहा, तू मुझे मोहलत देता रहा, मैं पूरी रात गुनाह करता रहा, तूने किसी को नहीं बताया कि मेरी रात कैसे गुजरी, तूने किसी को नहीं बताया कि मेरा दिन कैसे गुजरा, पूरी रात गुनाहों में गुजार दी, जिंदगी गफलत में बीत गई, शराबें पीते बीत गई, तूने किसी को नहीं बताया कि मेरे गुनाह कितने, मैं कौन कौन से गुनाह करता रहा। और मेरे करीम रब, मैं तो तेरे करम को अपने गुनाहों से ज़्यादा समझता रहा। मालिक, मैं तो तेरे करम को अपने गुनाहों से ज़्यादा समझता रहा, तेरी रहमत को अपने गुनाहों से ज़्यादा समझता रहा। मैं ये सोचता था कि मेरे गुनाह कम हैं, मेरे रब की रहमत ज़्यादा है। कोई बात नहीं है, एक दिन आएगा मैं तौबा कर लूँगा, अल्लाह ताला मेरे गुनाहों को माफ़ कर देगा। मालिक, आज जब से मैं सुना
کہ میرے ہی گناہوں کی وجہ سے رحمت کی بارش نہیں برس رہی، بارش کا آنا بند ہو گیا ہے، میرے ہی گناہوں کی وجہ سے تمام لوگ عذاب میں مبتلا ہیں۔ مالک جب سے آج میں نے یہ خبر سنی تو مجھے یقین ہو گیا ہے مالک کہ میرے گناہ زیادہ ہو گئے ہیں، تیری رحمت کم پڑ گئی ہے۔ مالک میری وجہ سے تو تمام لوگوں کو گناہوں میں مبتلا نہ کر، ان سے امتحان نہ لے، ان کو آزمائش میں نہ ڈال۔ مالک اگر میرے گناہ زیادہ ہو گئے ہیں، تیری رحمت کم ہو گئی ہے تو مالک میں بیٹھا ہوں، مجھے غارت کر دے، مجھے برباد کر دے، مجھے مار دے۔ مالک مجھے اس رسوائی سے بچا لے، اس ضلالت سے بچا لے۔ اب میں کس منہ سے اٹھوں، موسیٰ کے سامنے جاؤں، لوگ مجھے کیا کہیں گے، کس نظر سے مجھے دیکھا جائے گا۔ مالک اگر میرے گناہ زیادہ ہیں، تیری رحمت کم ہو گئی ہے تو مالک تو مجھے یہیں مار دے، مجھے ختم کر دے۔ اور ہاں مالک اگر میرے گناہ کم ہیں، تیری رحمت زیادہ ہے تو میں تیرے کرم کے صدقے سے خیرات مانگتا ہوں، تیری رحمت کے وسیلے سے میں خیرات مانگتا ہوں، تو میری توبہ قبول فرما، میرے گناہوں کو معاف فرما۔ آج کے بعد میں کوئی گناہ نہیں کروں گا، آج کے بعد میں کوئی خطا نہیں کروں گا۔ مالک میں پکی پکی توبہ کرتا ہوں۔ مالک اپنی رحمت کے صدقے، اپنے کرم کے صدقے رحمت کی بارش برسا دے۔ آئے جوانوں، ابھی یہاں سے توبہ نکلی بعد میں تھی، یہاں سے نکلے آنسو زمین پر ابھی گئے نہیں تھے۔ اللہ کی رحمت کو جوش آیا، رب کی رحمت جوش میں آئی، اسی وقت بادل بھی بن گئے، بارش بھی چھم چھم برسنے لگی۔ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی مالک ابھی تو گنہگار اٹھا ہی نہیں ہے، ابھی تو گنہگار نے خود کو ظاہر ہی نہیں کیا، بدکار چور اٹھا ہی نہیں ہے، اس کے ظاہر ہونے سے پہلے پہلے بارش کیسے برس گئی؟ میرے اللہ نے فرمایا موسیٰ، جس کی وجہ سے بارش نہیں آ رہی تھی، جس کی وجہ سے بارش رکی ہوئی تھی، اب اسی کی وجہ سے بارش برس رہی ہے۔ میرے یار کہ میرے ساتھ صلح ہو گئی ہے، اس نے 2 آنسو بہائے ہیں، یہاں سے توبہ کے الفاظ نکالے ہیں، یہاں سے توبہ نکلی ہے، بس میری اس کے ساتھ صلح ہو گئی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی مالک ہمیں بتا بھی دے کہ وہ کون سا شخص ہے جو پہلے تو گنہگار تھا، بدکار تھا، سیاکار تھا، اتنا منحوس تھا، جس کی وجہ سے یہ سارے عذاب میں مبتلا تھے، اب وہ تیرا محبوب کیسے بن گیا، وہ ہے کون؟ میرے اللہ نے فرمایا موسیٰ، جب وہ گنہگار تھا، جب وہ پوری رات شرابیں پیتا تھا، میں نے آج تک کسی کو نہیں بتایا کہ اس کی رات کیسے گزرتی ہے، اب تو وہ میرا محبوب بندہ بن گیا ہے۔ موسیٰ اپنے محبوب کو رسوا کون کر سکتا ہے؟ اپنے محبوب کو ذلیل بھی بھلا کوئی کرتا ہے؟ ہرگز نہیں بتاؤں گا موسیٰ۔ یہاں سے توبہ نکلی بعد میں تھی، قبول پہلے ہو گئی تھی۔ میں صدقے جاؤں اپنے کریم رب پر، میں قربان جاؤں اپنے کریم رب پر۔ مہربانی اور سخاوت ایسی 40 سال کی نافرمانیوں کو 2 آنسو سے دھو دیتا ہے۔ آج کا نوجوان کہتا ہے جی میرا گانے سننے کو جی چاہتا ہے، میں کیا کروں؟ ارے اس جی نے ہی تو ہمیں مار دیا، ہمیں رسوا کر دیا، ہمیں چکنا چور کر دیا۔ لوگ کہتے ہیں موسیقی روح کی غذا ہے، میں کہتا ہوں بھلا اللہ کی نافرمانی بھی کبھی روح کی غذا بنی؟ جس قوم کی عادت موسیقی بن جائے اس قوم کے مقدر میں زوال لکھ دیا جاتا ہے۔ دل میں منافقت پیدا کرنے کا سب سے بڑا منتر جو ہے وہ موسیقی ہے۔ جوانو، جہاں موسیقی آئے گی وہاں شراب آئے گی، جہاں شراب آئے گی وہاں زنا آئے گا، جہاں زنا آئے گا وہاں اللہ کا عذاب آئے گا۔ ہوش کے ناخن لو جوانو، اس دنیا کے پیچھے اپنی آخرت تباہ نہ کرو۔ یہ دنیا کیا ہے؟ یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ دنیا مکڑی کا جالا، یہ غدار، یہ مکار، یہ فریب، یہ دھوکے کا بازار ہے۔ اس کا ظاہر اور ہے، اس کا باطن اور ہے۔ اس دنیا کے پیچھے غم کی قطاریں ہیں، اس دنیا کی جوانی کو بڑھاپا کھا جاتا ہے، اس کے بڑھاپے کو موت کھا جاتی ہے، کی ہڈیوں کو قبر کی مٹی کھا جاتی ہے، شہرت یافتہ نام کو مردوں میں تبدیل کر دیا جاتا ہے، لٹھے کے سوٹ کو کفن میں بدل دیا جاتا ہے، خوبصورت مکان کو قبر میں بدل دیا جاتا ہے۔ یہی دنیا ہے، اور تم دنیا کے پیچھے اپنی آخرت تباہ کیوں کر رہے ہو؟